بیٹے اور روح القدس کے نام میں ہم کیتھولک ٹی وی کا افتتاح کرتے ہیں۔ آسمان چھوڑ کر ہمارے درمیان آنے کا عمل، اسی کے ذریعے، اسی کے ساتھ اور اسی میں۔ تم سب اس میں سے لو اور پیو، نئے اور ابدی عہد میں یہ میرے خون کا پیالہ ہے۔ تمام کلیسیا کو زندگی دے، بلکہ کثرت کی زندگی عطا کر۔ یہ ہے مسیح خداوند، خدا کا برّہ جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے۔ اور قادر مطلق خدا آپ سب کو برکت دے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے، آمین۔